बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का महीना जहाँ हमें और बहुत सी इबादत की तरफ लेकर आया है और आज सारी उम्मत मुस्लिमा अल्लाह जल्ल जलालुहु के दरबार में और उसकी चौखट में उन बहुत सारी चीज़ों को तज कर खड़ी है जिनको आम दिनों में उनके लिए हलाल किया गया था, इन दिनों में अल्लाह की जानिब से मना कर दिया गया है। तो ये मौका और ये महीना और ये बाबरकत वक्त यकीनन मुतालबा करता है कि शरीयत के उन पहलुओं की जानिब भी नज़र डाली जाए और देखा जाए, अपना मुहासबा और एहतिसाब किया जाए कि हम क्या शरीयत के कुछ ऐसे मुतालबात भी तो हैं जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमसे जिसका मुतालबा किया जाता है, रमज़ान में भी, रमज़ान के अलावा भी, कहीं हम उसमें कोई कोताही तो नहीं कर रहे। इस सिलसिले का एक मुतालबा मुसलमानों के दरमियान उख़ुव्वत और भाई चारे का मुतालबा है। ये फ़कत अल्फाज नहीं जो किताबों में लिख दिए जाएं, बल्कि ये वो रवैये हैं और ये वो ख़ूबसूरत तर्ज़ ज़िंदगी है जो मुसलमानों को दिया गया था। और बदकिस्मती से मुसलमानों से जहाँ और बहुत सी चीज़ें आज निकलती हुई और खिसकती हुई नज़र आ रही हैं उनकी ज़िंदगियों से, वहाँ ये ख़ूबसूरत रवैये और ये तौर तरीक़े और ये अक़दार भी, इसमें भी मुसलमान पीछे की जानिब रोज़ बरोज़ सफ़र कर रहे हैं। मैं आपके सामने एक हदीस के अल्फाज पढ़ता हूँ और आप ज़रा देखिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने प्यारे और दिलनशीन अंदाज़ में मुसलमानों को एक दूसरे के साथ रवैया सिखाया है और एक दूसरे के साथ रहने का तरीक़ा बताया है। हदीस शरीफ में आता है, अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल मुस्लिमु अख़ुल मुस्लिम। इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, ला यज़लिमुहु व ला युसल्लिमुहु, ना ही उसके ऊपर जुल्म करता है और न उसको किसी के हवाले करता है कि उसको बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। व मन कान फ़ी हाजति अख़ीही कान अल्लाहु फ़ी हाजतिही, और जो अपने भाई की किसी हाजत बरारी में लगा हुआ होता है, उसकी किसी मुश्किल को दूर करने में लगा हुआ होता है, तो अल्लाह जल्ल जलालुहु उस आदमी की मुश्किल को दूर कर देते। यानी जो भाई की मुश्किल दूर कर देता है, उसकी किसी हाजत को पूरी करता है, तो अल्लाह ताला उसकी मुश्किल को दूर कर देते हैं और उसकी हाजत को पूरा कर देते हैं। वमन, और जिस आदमी ने फ़रजान मुस्लिमिन कुर्बतन, और जिसने किसी मुसलमान से, वमन फ़र्रजान मुस्लिमिन कुर्बतन, और जिसने किसी मुसलमान से कोई परेशानी दूर की, फ़र्रजल्लाहु अन्हु कुर्बतन मिन कुरबि यौमिल क़ियामा, तो अल्लाह जल्ल जलालुहु उससे क़यामत के दिन में एक परेशानी को दूर कर देंगे। दुनिया में इसने मुसलमान से परेशानी दूर की, अल्लाह क़यामत में इसकी परेशानियों को दूर कर देंगे। वमन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा, और जिसने दुनिया में अपने मुसलमान भाई की पर्दापोशी की, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इस इंसान की पर्दापोशी फरमाएंगे। जिस दिन गुनाहों को खोला जाएगा उस दिन इसकी पर्दापोशी की जाएगी, इस वजह से कि इसने मुसलमान भाई की पर्दापोशी की। अब इस हदीस शरीफ को देखिए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन दिलनशीन तालीमात को देखिए कि कितनी तरगीब दी गई है एक मुसलमान के साथ हमदर्दाना, खैर ख़ाहाना और नेक रवैये की। पहली बात अगर आप देखें कि कहा गया अल मुस्लिम अख़ुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है, सारे तासुबात की जड़ काट दी गई, सारी निस्बतों को ख़त्म कर दिया गया कि अब किसी ज़ुबान का नारा नहीं लगेगा, किसी कौम का नारा नहीं लगेगा, किसी सूबे का नारा नहीं लगेगा, बल्कि जब एक कलमा पढ़ने वाले हैं तो सारे एक बरादरी हैं, सारे एक भाई हैं, सबका एक जैसा आपस में ताल्लुक़ है। और दूसरी बात ये कही गई कि ला यज़लिमुहु व ला युसल्लिमुहु, ये इसको बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा। आज हम ज़रा देखें, आज आप इसी अपने घरों को वापसी पर देखें और अपने आते जाते सड़कों पर देखें कि जो एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, तो क्या ये एक मुसलमान की शान से बईद नहीं कि हम एक तड़पते हुए मुसलमान को सड़क के ऊपर छोड़कर अपने दफ्तर पहुंचने की हमें जल्दी होती है, किसी को अपने कॉलेज पहुंचने की जल्दी होती है, किसी को अपनी दुकान पर पहुंचने की जल्दी होती है, और ये मुसलमान की शान से बईद है कि वो अपने मुसलमान भाई को परेशानी के आलम में इस तरह छोड़कर सड़क के किनारे चला जाए। और ये वाक़यात अब अखबारात में आ रहे हैं कि एक आदमी 15-15, 20-20 मिनट सड़क पर तड़पता रहा, किसी ने कोई उसकी मदद को नहीं आया, हत्ता कि उसने वहीं पर जान दे दी। ये एक इस्लामी माशरे की तस्वीर ऐसी नहीं हो सकती।
دوسری چیز جو حدیث میں جس پر بہت زور دیا گیا ہے وہ آپس کے اختلاف اور انتشار کو ختم کرنے کی بات کی گئی. حدیث کے الفاظ ہیں فساد ذات البین الحالقہ، کہ آپس کا جو اختلاف ہے اور آپس کی جو دوریاں اور انتشار ہیں یہ دین کو مونڈ دینے والی، یہ دین کو یوں سمجھے جس طرح کہ استرے سے بال اتارے جاتے ہیں، یہ اس طریقے سے انسان کا دین اتار دیتی ہیں جب انسان آپس میں حسد، بغض اور کینے کے ساتھ کوئی انتشار اور اختلاف رکھے. صحیح مسلم کی ایک روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر پیر کو اور ہر جمعرات کو انسانوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. سارے انسان جتنے دنیا میں ہیں ان کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں، اور اس میں جو انسان مسلمان ہو اور اس نے شرک نہ کیا ہو تو اس کے بارے میں یہ فیصلہ ہوتا ہے جب اس کے اعمال پیش ہوتے ہیں کہ یہ مغفور ہے، اس کی مغفرت کی جائے گی. یعنی اگر اس نے کوئی اور گناہ کیا تو اس گناہ کی تو سزا بھگتے گا مگر ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں جائے گا، کیونکہ اس نے شرک نہیں کیا. شرک کی بنیاد پر ہی انسان کی ہمیشہ کی جہنم کا فیصلہ ہوتا ہے. الا من بینہ وبین اخیہ شحناء فیقال انظروا ہذین حتی یصطلحا، کہہ رہے ہیں کہ ہر بندے کی مغفرت ہو رہی ہوگی الا وہ دو بندے جن کے درمیان ناچاقی ہوگی. کہا حدیث کے الفاظ ہیں الا من بینہ وبین اخیہ، الا وہ دو لوگ، وہ دو بھائی یعنی دو مسلمان جن کے درمیان کوئی ناچاقی ہوگی، ان کے بارے میں کہا جائے گا کہ انظروا، ٹھہر جاؤ، فرشتوں سے کہا جائے گا ان کی مغفرت کا فیصلہ مت کرو ابھی جب تک یہ آپس میں صلح نہ کر لیں. جس دن یہ آپس میں صلح کر لیں گے اور ان کا یہ عمل پیر اور جمعرات کو اللہ کی بارگاہ میں پہنچے گا تب ان کی مغفرت کا فیصلہ ہوگا. ان کی مغفرت کو روک دیا جاتا ہے. حضرت کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص لوگوں کے درمیان مصالحت کرانے کے لیے کوئی اچھی بات ادھر سے ادھر پہنچا دیتا ہے یا ایک کی بات دوسرے کو اس طرح نقل کرتا ہے کہ وہ بظاہر تو واقعے کے خلاف معلوم ہوتی ہے لیکن یہ دوسرے کے دل میں اس کی قدر پیدا کرنے کے لیے ہے، تو کہا کہ یہ جھوٹ نہیں ہے بلکہ اس کو اس پر ثواب ملے گا. مثال کے طور پر یوں سمجھیے بات کہ دو آدمیوں کے درمیان بڑا سخت جھگڑا ہے اور وہ ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں. ان میں سے ایک آدمی دوسرے آدمی کے کسی تیسرے آدمی کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ فلانا آدمی اس طرح کا ہے اور اس کے بارے میں کچھ ایسا کہا اس کو. تو یہ دوسرا آدمی سوچے کہ میں کوئی ایسی بات کر دوں کہ ان کے درمیان یہ تعلقات ٹھیک ہو جائیں اور ان کے درمیان یہ نفرتیں محبتوں میں بدل جائیں. تو کہیں لیکن وہ تو آپ کی بڑی تعریف کرتا ہے اور وہ تو آپ کے لیے بڑی دعائیں بھی کرتا ہے. تو اب یہ اگرچہ اس نے سنا نہیں ہے اس کو اس کی تعریف کرتے ہوئے، لیکن اس کو یہ پتہ ہے کہ جب وہ اپنی دعاؤں میں یہ کہتا ہے کہ اللہم اغفر للمؤمنین، یا اللہ مومنوں کی مغفرت فرما، تو اس میں اس کے لیے بھی دعا ہو جاتی ہے. تو اس نے اسی لفظ کو اس انداز میں ذکر کر دیا کہ وہ تو آپ کے لیے دعا کرتا ہے اور وہ تو آپ کے بارے میں بڑی اچھی رائے رکھتا ہے. تو یہ کہہ دینا ان کے تعلق کو آپس میں بہتر بنانے کے لیے کہا گیا کہ یہ جھوٹ نہیں ہے اور یہ نیکی ہے. حالانکہ جھوٹ کے بارے میں، خلاف واقعہ بات کرنے کے بارے میں کتنی سخت وعیدیں آئی ہیں، مگر ایسی بات جو یعنی اس بارے میں لکھا ہے علماء نے کہ وہ صریح جھوٹ تو نہیں ہونا چاہیے کہ دوسرے کو خوش کرنے کے لیے یا تعلقات ان کے ٹھیک بولے، وہ بالکل جھوٹ تو نہ ہو. کوئی ایسی گول مول بات ہو جس کا جو واقعے کے تو بالکل 100% مطابق نہ ہو، مگر یہ اس کے بارے میں سوچ لے کہ یہ اس ضمن میں یہ بات کی جا رہی ہے. جیسے میں نے بھی عرض کیا کہ اللہم اغفر للمؤمنین تو ہر آدمی کہتا ہے، اور جب ہر آدمی کہتا ہے تو اس میں وہ آدمی بھی داخل ہو جاتا ہے مومنین میں جس کے ساتھ اس کی نفرت ہے، اس کی عداوت ہے. تو یہ اس کو کہتا ہے کہ تمہارے لیے وہ تو دعا کرتا ہے دوسرا آدمی، اس سے ہو سکتا ہے ان کے تعلقات آپس میں بہتر ہو جائیں. اس کی باقاعدہ تعریف کی گئی ہے اور اس آدمی کو اچھا آدمی سمجھا گیا ہے جو لوگوں کے درمیان نفرتیں کم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتا ہے. ایک ایسا ہی واقعہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے مضطرب ہو گئے مسلمانوں کے آپس میں ذرا سی بات اونچی ہو جانے پر. حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما تھے اور دو آدمیوں کے لڑنے کی آواز آئی. ان میں سے ایک قرض دار تھا، دوسرا قرض خواہ تھا. ایک نے قرضہ دیا ہوا تھا، دوسرے نے لیا ہوا تھا، اور اسی قرضے پر ان کا جھگڑا ہو رہا تھا. تو وہ جس نے قرضہ دینا تھا وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میں سارا قرضہ یکمشت ادا نہیں کر سکتا اور تم مجھے مہلت دو، مجھے وقت دو، میں قرضہ آہستہ آہستہ ادا کروں گا. اس نے قسم کھا کر کہا کہ میں تمہیں مہلت نہیں دوں گا، واللہ لا افعلک، الفاظ اس کے حدیث شریف میں آتے ہیں. تو کہتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
مضطرب ہو کر گھر سے باہر نکلے اور کہا وہ کون ہے جس نے قسم کھائی ہے کہ میں نیک کام نہیں کروں گا، وہ کون ہے